السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے سورہ انفطار سورہ نمبر 82 کی 3 آیتیں 10 11 اور 12 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی نشست میں بھی میری تقریر کا عنوان ہے تول کے بولو. پچھلی نشست میں ہم نے اس عنوان پر سنا تھا، کچھ باتیں اور رہ گئی تھی، باتیں تو بہت ساری ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو کوئی بھی بات تول کر بولنے کی توفیق دے، آمین. یاد رکھیے گا، زبان کی وجہ سے، اچھے استعمال کی وجہ سے آدمی کی عزت ہوتی ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور اگر زبان کا ہم نے غلط استعمال کیا تو اس کا نقصان یہاں بھی ہے اور مرنے کے بعد بھی. جہنم میں زیادہ لوگوں کی تعداد زبان کی وجہ سے ہوگی، زبان کی وجہ سے زیادہ لوگ جہنم میں ڈالے جائیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، سنن ترمذی کتاب الایمان کتاب نمبر 38 حدیث نمبر 2616 کف علی کا حاضہ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کو باہر نکالا اور کہا اے معاذ، اس کو تم روکے رکھو. کچھ لوگ بہت باتونی ہوتے ہیں، بولنا ہی ان کا کام ہے، روک کے رکھیے. تو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا نبی اللہ وَإِنَّا لَمُؤَاخَذُونَ بِمَا نَتَكَلَّمُ بِهِ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم جو بات کرتے ہیں کیا اس پر ہمارا مواخذہ ہوگا، ہماری پکڑ ہوگی؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثقلت کا امک یا معاذ، یا معاذ تیری ماں تجھے گم پائے. ایک دعا کے طور پر بھی ہے، اور کہا کہ آپ کو بات سمجھنا چاہیے. پھر آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز کتنا پیارا ہے، نام لے کے بات کرتے ہیں. اگر ہم اور آپ نام سے خطاب کریں تو اپنے دل میں محبت آ جاتی ہے، اگر ہم اور آپ کسی کا نام لے کے بات کریں تو ان کے دل میں اپنے لیے محبت بیٹھ جاتی ہے. آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَهَلْ يَكُبُّ النَّاسَ فِي النَّارِ عَلَىٰ وُجُوهِهِمْ أَوْ عَلَىٰ مَنَاخِرِهِمْ إِلَّا حَسَائِدُ أَلْسِنَتِهِمْ، کہ جہنم کے اندر لوگ اپنے چہروں کے بل اور اپنے منہوں کے بل ڈالے جائیں گے، یہ زبان کی کٹائی کی وجہ سے، یعنی زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے زیادہ تر لوگ جہنم میں جائیں گے. تو دیکھیے کتنا بڑا نقصان ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت کی گارنٹی دیتے، اور جنت کی گارنٹی میں ایک زبان پر کنٹرول بھی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری کتاب الرقاع کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6474 من یضمن لی ما بین لحییہ وما بین رجلیہ اضمن لہ الجنہ، جو مجھے دو جبڑوں کے درمیان والی چیز یعنی زبان اور دو پیر کے درمیان والی چیز یعنی شرمگاہ کی گارنٹی دے دے تو میں اسے جنت کی گارنٹی دیتا ہوں. ناظرین کرام، کتنی اہم چیز ہے. اس لیے زبان کا استعمال صحیح طریقے سے کیجیے، اگر غلط کریں گے تو بڑا نقصان ہے، اور اگر صحیح کریں گے تو جنت ہی جنت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کے استعمال کے بارے میں یہاں تک کہا کہ یہ نجات کا بہترین ذریعہ ہے. ایک صحابی عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا، سنن ترمذی کتاب الزہد کتاب نمبر 34 حدیث نمبر 2406 من نجات، کامیابی کس میں ہے، نجات کس میں ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا املک علیک لسانک ولیسعک بیتک وابکی علی خطیئتک. اگر ہم اور آپ بھی کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو ان تینوں چیزوں کو اپنے لیے لازم کر لیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے زبان پر کنٹرول رکھنا، اگر ہم نے کنٹرول رکھا ہے، صحیح استعمال کیا ہے، وقت پر استعمال کیا ہے تو کامیابی ہے، نجات ہے، نمبر ایک. نمبر دو وَلْيَسَعْكَ بَيْتُكَ، اور تمہارا گھر تمہارے لیے کافی ہو، یعنی اپنے گھر پہ رہو، کام کے لیے باہر جاؤ. اگر زیادہ باہر آنا جانا ہوگا تو سمجھ جائیے زبان کا استعمال غلط بھی ہو سکتا ہے، اگر گھر کے اندر رہیں گے تو زیادہ غلط استعمال نہیں ہوگا، اس لیے اپنے گھر کو لازم پکڑیے. تیسری چیز وَبْكِ عَلَىٰ خَطِيئَتِكَ، اور اپنے گناہوں پر رو. کتنے لوگ ہیں ہم میں سے جو اپنے گناہوں پر روتے ہیں، جی میں تو گناہ کرتا ہی نہیں. کتنے لوگ فخریہ بھی بیان کرتے ہیں، نعوذ باللہ، چوری اوپر سے سینہ زوری، جی نہیں، اپنے گناہ پر روتے رہیے.
ये نجات کا ذریعہ ہے, کامیابی کے لیے بہترین دلیل ہے. یاد رکھیے گا, صبح ہوتے ہی ہاتھ پیر جتنے ہیں وہ ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو جاتے ہیں زبان کے سامنے, بھیا صحیح رہنا, اگر آپ صحیح تو ہم صحیح, اگر آپ بگڑ گئے تو ہماری پٹائی ہو جائے گی. زبان غلط چلی تو کیا کوئی آدمی زبان کو نکال کے مارتا کیا؟ کس کو مارتا؟ پیٹھ کو پٹائی لگ رہی ہے, ہاتھ کو پٹائی لگ رہی ہے, پیر کو لوگ مار رہے ہیں, ہے کہ نہیں؟ زبان تو اپنا بول کے بتیسوں کے اندر گم ہے, آرام سے ہے. اس لیے زبان جب پھسلتی ہے تو بہت ساری چیزوں کو پھسلا دیتی ہے. کچھ لوگ بولتے ہیں راکھ لگا کے زبان کو باہر نکال لوں گا, تو صبح ہوتے ہی جسم کے تمام اعضاء تمام حصے ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو جاتے ہیں زبان کے سامنے, بھیا آپ نے صحیح رہنا, اگر آپ غلط ہو گئے تو ہم سب کی دھلائی ہو جائے گی. آئیے ایک حدیث پر غور کریں. سورہ ترمذی کتاب الزہد کتاب نمبر 34 حدیث نمبر 2407 2407. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راویہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا اصبح ابن آدم فإن الاذى كلها تكفر اللسان فتقول اتق اللہ فینا. جب آدمی صبح کرتا ہے تو انسان کے تمام اعضاء زبان کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور زبان سے ریکویسٹ کرتے ہیں, پلیز صحیح رہنا, اتق اللہ فینا, ہمارے معاملے میں اللہ سے ڈرنا. اللہ کا ڈر اگر پیدا ہو جائے تو زبان کا غلط استعمال نہیں ہوگا. کوئی دیکھے نہ دیکھے مگر میرا رب دیکھ رہا ہے, میرا رب سن رہا ہے, تو اللہ کا ڈر پیدا کر لیجئے, زبان کا صحیح استعمال ہو سکتا ہے, آرام سے ہو جائے گا. تو جسم کے تمام اعضاء تمام پرزے ہاتھ پیر جتنے ہیں آنکھ کان دل سب ہاتھ جوڑ کے بولتے ہیں اتق اللہ فینا, ہمارے معاملے میں اللہ سے ڈرنا. فإنما نحن بك فإن استقمت استقمنا وإن عوججت عوججنا. اتق اللہ فینا فإنما نحن بك, آپ ہمارے معاملے میں اللہ سے ڈریے, ہم آپ کے ساتھ ہیں, اگر آپ سیدھے رہے تو ہم سب سیدھے ہیں, ہماری دھلائی نہیں ہوگی, اور اگر آپ ٹیڑھے ہو گئے تو پھر ہم سب ٹیڑھے ہو جائیں گے, یعنی ہم سب کو تھور دیا جائے گا, ہم سب کو تکلیف پہنچے گی, ہم سب کو نقصان پہنچایا جائے گا. اس لیے زبان کا صحیح استعمال ہونا, اس لیے زبان سردار ہے اور سرداری اس سے نکلتی ہے, اس لیے صحیح استعمال کیجیے. آدمی کو جب غصہ آتا ہے تو کیا پہلے ہاتھ چلاتا ہے؟ بولیے, زبان کا استعمال کیسے ہونے لگتا ہے؟ جب آدمی کو غصہ آتا ہے, ان کے مزاج کے خلاف کچھ ہو گیا, تو پہلے وہ زبان چلائے گا, پھر ہاتھ چلائے گا, لات چلائے گا. کچھ لوگ زیادہ غصے میں آ جاتے ہیں. زبان خراب رہے تو گھر کے اندر کا ماحول دیکھیے, ارے آپ تو ایسے ہیں, کچھ کرتے ہی نہیں ہیں, خیال رکھتے ہی نہیں ہیں, تو ایسی ہے ویسا, جھگڑا سب چلتا. ساس بہو کا بھی جھگڑا چلتا, ساسو ماں سے بہو نے پوچھ لیا, امی آج کھانے میں کیا بننا چاہیے, ارے تیرے بابا نے دیا ہے کیا, امی فلانی چیز ہے ہی نہیں, کیا کرنے کا, جا اپنے بابا سے لے کر آ, تیرے بابا نے کیا دیا. زبان کا غلط استعمال ہو رہا ہے. پیارا انداز, ٹھیک ہے بیٹی کوئی چیز کم ہے لے آئیں گے, کب سیکھیں گے یہ انداز؟ دل کو جیتنا, دل کو ہرانے والی بات کرتے ہیں, دل کو توڑنے والی بات کرتے ہیں. دل جیتنے والی بات کون کرتا ہے؟ یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دل کو جیت لیا کرتے تھے. آئیے ذرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے لے لیجئے. غصہ جب آدمی کے اوپر آتا ہے تب آدمی غلط کام کر لیتا ہے, زبان کا غلط استعمال کرتا ہے. اس لیے کچھ لوگوں کو دیکھیے گا وہ ایک دم ہانپتے رہتے ہیں, کانپتے رہتے ہیں, اور زبان کے ذریعے غالی بات بکتے ہیں, اور گالی بکنا ایک شان سمجھتے ہیں. اوہو, اور یاد رکھیے گا بھائی, مثال کے طور پر مجھ سے غلطی ہوئی تو میں نے سوری بولنا, ارے نہیں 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 کیوں دھکا لگا دیا. ٹرین میں سوار ہوئے, میٹرو میں یا پھر لوکل ٹرین میں, کوئی بھی ٹرین میں, بھیڑ بھاڑ ہے, اب دھکا تو لگے گا ہی, سوری بول دینے کا, بھیا ہم سے غلطی ہو گئی. اچھا کیا شان گھڑ جائے گی؟ غلطی اپنی غلطی مان لینا, شان گھڑ جائے گی؟ یہ تو کمال ہے کہ آپ نے دل جیت لیا, سوری ہاں, تمام پریشانی کا حل ہے. اور اگر یہ نہیں بولیں گے تو گڑبڑی ہو جائے گی. ہاں لیکن اگر ڈاکٹر صاحب نے سوری بول دیا تو دوسرا معنی آ جاتا, آتا کہ نہیں آتا بولیے. کسی مریض کو دیکھ کے ڈاکٹر صاحب بولے سوری تو اس کا کیا معنی آئے گا؟ اب یہ مریض زندہ نہیں ہے.
लेकिन हम और आप अपनी लाइफ में इस्तेमाल करें, भैया गलती हो गई सॉरी, तो इसका मतलब भाई मान रहा है। अच्छा तू धक्का का है मारा, तेरे मोटरसाइकिल से लगा क्यों, देखता नहीं क्या, अंधा है क्या? अरे भैया आँख सबके पास है, आप भीड़ भाड़ में करेंगे क्या, जानबूझ के मार दिया क्या? हाँ कुछ लोग मारते भी हैं। तो ये जो है ना इस्तेमाल करना, दिल जीतना, ये ज़बान के अंदर ही कमाल है। आपका क्या कहना, अब तो लाखों में एक हैं, ज़्यादा मत चढ़ाइएगा। तो ये ज़बान का इस्तेमाल। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिल कैसे जीतते हैं, पहले तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहलवान किसको कहा, और याद रखिएगा एक स्पेशल हुरीन मिलने वाली है, जानते हैं ना हुरीन के बारे में, मिलेगी लेकिन किसको मिलेगी, पहले पहलवान बता दो कौन है पहलवान। अच्छा सामने वाले ने एक गाली दी तो कितना गाली बोलने का, बोलिएगा हक्का ईमानदारी, एक दिया तो दस देने का कि नहीं, अल्लाह तौबा दस देंगे। अगर उसने गाली दी तो हमने गाली नहीं देना, ये ज़बान का सही इस्तेमाल है। और अल्लाह खुश होते, अरे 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 हार गया ये, अरे गाली दे दिया, और शेर के लिए सवा शेर, अच्छा सवा शेर, यही बच्चों को सिखाते हैं प्यारा अंदाज, जा भाई माफ़ करो माफ़ करो, जी नहीं गाली बात नहीं बकने का, माफ़ करना अगर हमने सिखा दिया तो ये ज़बान के लिए बहुत अच्छा है, और आखिरत के लिए भी अच्छा है, और अपने जिस्म के लिए भी अच्छा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहलवान किसको कहा, देखें सही बुखारी किताबुल अदब किताब नंबर 78 हदीस नंबर 6114 लैस अश्शदीदु बिस्सुरअ इन्नमा अश्शदीदुल्लज़ी यमलिकु नफ्सहु इंदल ग़ज़ब, बहादुर वो नहीं है जो अखाड़े में पहलवान को पछाड़ दे, पहलवान वो नहीं है जो अखाड़े में दूसरे पहलवान को पछाड़ दे, असली पहलवान तो वो है कि वो अपने नफ्स पर काबू रख ले जब वो नफ्स गुस्से में आ जाए। गुस्से के वक्त जिसने अपने आप पर काबू पा लिया वही असली पहलवान है। नहंगो अजदह, नहंगो अजदह, शेर नर मारा तो क्या मारा, नहंगो अजदह और शेर नर मारा तो क्या मारा, बड़े मूजी को मारा नफ्से अम्मारा को गर मारा, गया शैतान मारा एक सजदे के न करने से, गया शैतान मारा एक सजदे के न करने से, अगर लाखों बरस सजदे में सर मारा तो क्या मारा। शैतान ने कहा ना, ज़बान का गलत इस्तेमाल किया उसने। सूरह आराफ सूरह नंबर 7 आयत नंबर 12 काल अना खैरुम मिन खलक़तनी मिन नारिन व खलक़तहु मिन तीन, उसने अपने तकब्बुर का इजहार ज़बान के ज़रिए किया, ज़बान की तौहीन की, ज़बान के साथ उसने नाइंसाफ़ी की, ज़बान के साथ उसने इंसाफ नहीं किया। जब रब का हुक्म हुआ सजदा करो तो उसने क्या कहा, मैं बेहतर हूँ और तूने मुझको आग से और आदम को मिट्टी से पैदा किया है। कुछ मालदार भी अपनी ज़बान का गलत इस्तेमाल करते हैं, सुफरा हज़रात उलमा हज़रात जो दीन की खिदमत में लगे हुए हैं, छोटे छोटे बच्चों को बना रहे हैं, अगर उनके पास पहुँचे तो मालदार लोग लाइन लगाते, कितने चीखते चिल्लाते, भाई आप ज़कात निकाल रहे हैं तो एहसान कर रहे हैं क्या, शुक्र अदा कीजिए कि वो लोग आपके घर आके ज़कात लेके जा रहे हैं, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। अगर तकब्बुर करेंगे, गुरूर करेंगे, घमंड करेंगे और उसका इजहार ज़बान के ज़रिए होगा तो बहुत गलत हो जाएगा। कुछ लोग क्या बोलते, ओहो बहुत 30 मार खां है, अपनी किस्मत के ज़रिए से दौलत कमा रहे हैं। अरे अल्लाह का शुक्र है अल्लाह ने आपको दौलत दे रखी है, आपका कोई कमाल नहीं है। कुछ लोग बोलते हैं मैं बहुत एहतियात करता हूँ, ये खाता नहीं वो नहीं खाता इसलिए मुझको बीमारी नहीं लगती, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि अल्लाह ने आपको बीमार नहीं किया, वरना कितने लोग एहतियात करने वाले कब्रों में हैं, कब्रिस्तान चले गए हैं, और कितने होशियार लोग अक्लमंद लोग गरीब हो गए हैं। कोई अपनी अकल की वजह से कमाता है, तकब्बुर किया कारून ने और ज़बान का गलत इस्तेमाल किया और दिखाया, उसने क्या कहा, قال انما اوتيته على علم عندي سورة قصص سورة نمبر 28 آیت نمبر 78 کہ میں نے اپنے علم کی وجہ سے دولت کمائی ہے، جانکاری کی وجہ سے دولت کمائی ہے، جی نہیں، دولت اللہ نے دی ہے، یہ اللہ کی امانت ہے، اللہ نے آپ کو خلیفہ بنایا یعنی دولت کا، کل دوسرے کو اللہ بنا دے گا۔ تو آدمی کبھی کبھی تکبر میں آ کے بھی ایسا کرتا، غصے میں آ کے بھی ایسا کرتا، اور اگر ہم اور آپ غصے کو پی جاتے ہیں تو زبان پر بھی کنٹرول ہوگا اور ہاتھ پر بھی کنٹرول ہو جائے گا۔ غصے کو جو لوگ پی جاتے ہیں ان کا بڑا فائدہ، ایک حدیث کے اندر آیا سنن ابی داؤد کتاب الادب کتاب نمبر 40 حدیث نمبر 4777 4777 من کظم غیظا وهو قادر علی ان ینفذه دعاه اللہ یوم القیامہ علی رؤوس الخلائق
حتى يخيره من أي الحور العين شاء. غور سے سنیے گا, جو کوئی اپنے غصے کو پی جاتا ہے جبکہ وہ قادر ہے, طاقت رکھتا ہے کہ اپنے غصے کا اظہار کرے, اس کو نافذ کرے, لیکن اس نے پی لیا, یعنی طاقت رکھنے کے باوجود ہی معاف کر دیا, کل قیامت کے دن اللہ سب لوگوں کے سامنے بلائیں گے اور کہیں گے جس حور عین کو تو پسند کرتا ہے پسند کر لے, کتنا بڑا انعام ہے. اس لیے غصے پر کنٹرول رکھیے, ورنہ یہ غصہ آپ کی زبان کو بھی خراب کر دے گا اور آپ کی امیج کو بھی خراب کر دے گا. لیکن ایسا بھی نہیں غصے کو پی جانا کہ لوگ ہلکے میں لے لیں. ایک سانپ کی دوستی ایک بزرگ سے ہو گئی, تو بزرگ صاحب نے کہا, یہ میں سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں, بزرگ صاحب نے کہا کہ بھیا ہمارے ساتھ رہنا ہے تو آپ کسی کو کاٹیں گے نہیں. تو صاحب نے کہا ٹھیک. اب سانپ بیچارہ وعدہ تو کر لیا, وہ راستے میں رہتا لوگ آتے اس کو لات سے مار دے, اس نے وعدہ کر رکھا ہے کہ وہ کاٹے گا نہیں. بیچارہ ادھ مرا ہو گیا. بولتے ہیں نا کچھ لوگوں کی خاموشی کا لوگ ناجائز فائدہ اٹھا لیتے ہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. خاموشی کے اندر بھی غضب ہو. بھائی ہمیشہ چیختے چلاتے رہیں گے تو حل کیا ہے؟ آپ کا وزن ایسا بھی ہونا چاہیے کہ آپ کی خاموشی بھی بات کرے, وہ کلا پیدا کیجیے. تو سانپ بزرگ صاحب کے پاس آیا اور کہا, دیکھیے میں آپ کی بات مانا, میں نہیں کاٹوں گا, میری یہ حالت ہو گئی. تو بزرگ صاحب نے کہا کہ جی کاٹنے سے میں نے منع کیا تھا, فن اٹھانے سے تھوڑا منع کیا تھا. ارے جتنے لوگ تیرے کو مارنے آتے تو فن اٹھا کے ایسا کر دیتا تو لوگ بھاگ جاتے, تیرے کو مارتے نہیں. تو کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا, آپ خاموش رہیں گے تو لوگ بولیں گے کیسا بوکا آدمی ہے, بیکار ٹائپ کا آدمی ہے, کچھ ہے ہی نہیں عقل, دماغ وماغ ہے ہی نہیں. تو بات ایک دم صحیح کرنے کا اور اپنی خاموشی میں بھی غضب کی صلاحیت پیدا کرنے کا. تو غصے کو پی جانا, لیکن کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ لوگ ناجائز فائدہ اٹھا لیں, اس کو بھی دیکھنا بہت ضروری ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان سے دشمنوں کا دل جیتتے تھے. بھائی یہی نا, کسی سے دشمنی ہے تو زبان کے ذریعے تکلیف پہنچائیں گے, ہاتھ کے ذریعے تکلیف پہنچائیں گے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق ایسا ہے نہ ہاتھ سے تکلیف پہنچاتے نہ زبان سے تکلیف پہنچاتے. اگر کوئی تکلیف بھی دیتا ہے تو آپ دعا دیتے. اچھا یہ بتائیے, آپ میں سے کون ہے یا ہم میں سے کون ہے جو دعا دے گا؟ سامنے والا آپ کو گالی دے رہا اور آپ دعا دیں گے, سامنے والا آپ کو پیٹ رہا اور آپ دعا دیں گے؟ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق ہے. صحیح مسلم کتاب الجہاد کتاب نمبر 32 حدیث نمبر 1795 17195 ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, کیا آپ کے پاس میدان احد سے بھی زیادہ سخت دن آیا ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, طائف میں میں نے عبد یالیل بن عبد کلال کے پاس اپنے آپ کو پیش کیا تو وہاں لوگوں نے مجھے مارا, مجھ کو تکلیف دی, یہاں تک کہ خون جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے میں جمع ہو گیا. پہاڑ کے فرشتے آئے اور کہا, اگر آپ حکم دیں, دیکھیے زبانی سے بات ہو رہی ہے, اگر آپ حکم دیں تو ہم دو پہاڑوں کے بیچ میں ان کو رکھ دیں, طائف والوں کو پیس دیں, ہم اور آپ ہوتے تو جلدی پیس دیجئے. صحیح ہے نا, زبان کا غلط استعمال. قربان جائیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق پر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, اگر یہ ادا ہمارے اندر آ جائے تو ہم اور آپ دل جیت سکتے ہیں, دل کو توڑ نہیں سکتے, دل جیت سکتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بل ارجو ان یخرج اللہ تعالی من اصلابہم من یعبد اللہ وحدہ لا یشرک بہ شیئا, مجھے امید ہے کہ اللہ انہی میں سے ایسی نسل کو پیدا کرے گا جو ایک اللہ کو ماننے والے ہوں گے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی, دعا مانگی الہی قوم کو چشم بصیرت دے, دعا مانگی الہی قوم کو چشم بصیرت دے, الہی رحم کر ان پر, انہیں نور ہدایت دے, جہالت ہی نے رکھا ہے صداقت کے خلاف ان کو, بیچارے بے خبر انجان ہیں, کر دے معاف ان کو, فراخی ہمتوں کو روشنی دے ان کے سینوں کو, کنارے پر لگا دے ڈوبنے والے سفینوں کو, الہی فضل کر کوہ سارے طائف کے مکینوں پر, الہی پھول برسا پتھر والی زمینوں پر. آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے, میدان احد میں زخمی ہو گئے, آپ کے دانت شہید ہو گئے, لیکن آپ کیا کہتے ہیں, اللہم ہدی قومی فإنہم لا یعلمون, اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے کیونکہ وہ قوم جانتی ہی نہیں ہے. صحیح مسلم کتاب الجہاد کتاب نمبر 32 حدیث نمبر 1790 17190. تو ناظرین کرام, اگر ہم اور آپ اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھیں اور غصے کو قابو رکھیں تو زبان صحیح رہے گی, اگر بے قابو کر دیں گے تو بے قابو تو ہو ہی جائے گی, شیطان تو لگا ہی ہوا ہے, وہ تو چاہتا ہی ہے کہ لوگ زبان کی وجہ سے اپنے ہاتھ کی وجہ سے جہنم میں چلے جائیں, اس لیے ذرا بچ کے رہیے گا.
آئیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے لے لیتے ہیں، انداز کتنا پیارا ہے۔ اگر کوئی آپ کو برا بھلا کہتا ہے، آپ نے برا بھلا نہیں کہنا، اگر یہ کلا ہمارے اندر ہے تو ہم نے دل جیت لیا۔ صحیح مسلم کتاب الجمعہ کتاب نمبر 7 حدیث نمبر 868، زماد ازد شنوا یمن کے رہنے والے ہیں۔ زماد کو پتہ چلا جب وہ مکہ ہے، مکہ والوں نے کہا زماد محمد سے ملنا نہیں، ان کے اوپر اثر ہو گیا ہے، نعوذ باللہ، غلط الزام لگایا۔ دیکھیے زبان کے ذریعے یہ سب ہو رہا ہے، فلانا ایسا فلانا ایسا، ارے وہ لوگ تو صحابہ کو نہیں مانتے، وہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے، ارے بھائی غلط چیز کاہے کو پھیلا رہے ہو؟ تو زبانی کے ذریعے ہو رہا، کچھ مولوی لوگ ایسا ہی کام کر رہے ہیں۔ بڑھے جس سے نفرت وہ تقریر کرنی، بڑھے جس سے نفرت وہ تقریر کرنی، جگر جس سے شک ہو وہ تحریر کرنی، گنہگار بندوں کی تحقیر کرنی، مسلمان بھائی کی تکفیر کرنی، یہ ہے عالموں کے ہمارے طریقہ، یہ ہے ہادیوں کے ہمارے سلیقہ۔ چلی رہا، یہ کافر، یہ مشرق، یہ منافق، سب زبان کا ہی غلط استعمال ہو رہا ہے۔ میرے بھائیو، جوڑنے والا کام کیجیے، توڑنے والا نہیں۔ زماد سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہو گئی تو زماد نے کہا یا محمد انی ارقی من ہاذہ الریح، اے محمد میں جھاڑ پھونک جانتا ہوں، مجھے یہ پتہ چلا ہے کہ آپ کے اوپر اثر ہو گیا، آپ کہیے تو میں پھونک دوں۔ یاد رکھیے گا، دو جگہ ہماری جیب ڈھیلی ہوتی ہے، ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، بولیے، ایک ڈاکٹر صاحب کے پاس اور ایک جھاڑ پھونک والے بابا کے پاس، ذرا بچ کے رہیے گا۔ تو زماد جھاڑ پھونک جانتے تھے، تو جیسے ہی کہا کہ آپ کے اوپر اثر ہو گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ مثال کے طور پر اگر آپ کو کوئی پاگل کہے، دیوانہ کہے، تو کیا ہم اور آپ اس کو چھوڑ دیں گے؟ ہمیں کوئی پاگل کہے، دیوانہ کہے، تو کیا ہم چھوڑ دیں گے؟ جی نہیں، الٹ دیں گے، برا بھلا کہیں گے۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم دل جیتنے والے ہیں، یہ کلا ہمارے اندر ہونی چاہیے۔ کوئی آپ کو پاگل کہہ دیا، دیوانہ کہہ دیا، لیکن آپ کیسے دل جیت سکتے ہیں؟ یہ کلا پیدا کرنی ہے تب ہو پائے گا۔ کسی کو نیچا نہیں سمجھنا، گھٹیا نہیں سمجھنا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ، من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ، واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمدًا عبدہ ورسولہ، اما بعد۔ یہ توحید کے پیغام ہے، تمام تعریف اللہ کے لیے، ہم اسی کی تعریف بیان کرتے ہیں، اسی سے مدد مانگتے ہیں۔ اللہ جس کو سیدھا راستہ دکھا دے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اللہ جسے گمراہ کر دے اسے کوئی سیدھے راستے پر نہیں لا سکتا۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ معبود برحق اکیلا اللہ ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہے۔ زبانی سے تو کہا، تو زماد نے جب یہ سنا، دل کیسے جیتا جاتا ہے، یہ زبان کا کمال ہے، یہ مٹھاس ہے۔ اس لیے جادو، اپنی زبان میں جادو پیدا کیجیے، ایسا جادو جو لوگوں کے پر چڑھ جائے، ایسا جادو جو سر چڑھ کے بولے۔ زماد نے جب یہ سنا تو کہا اعید علیہ کلمات کا ہاؤلا، پھر سے پڑھیے۔ تین مرتبہ پڑھوایا، اس کے بعد زماد نے کہا لقد سمعت قول الکہنتی وقول السحرتی وقول الشعراء فما سمعت مثل کلمات کا ہاؤلا لقد بلغنا ناعوس البحر ہاتھ یدا کا وبائے کر الاسلام۔ میں شاعروں کی بات جانتا ہوں، جادوگروں کی بات جانتا ہوں، کاہنوں کی بات جانتا ہوں، لیکن آپ کی باتیں سمندر کی گہرائی میں جا رہی ہے، ہاتھ آگے بڑھائیے، میں مسلمان ہونے کو تیار ہوں۔ گئے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا علاج کرنے، الحمدللہ اپنا علاج کروا کے آ گئے۔ یہ زبان کا کمال ہے، یہ مٹھاس ہے۔ بولیے اپنے اخلاق سے کتنے لوگ مسلمان ہو رہے ہیں، وہ تو سب بھاگ رہے ہیں، ہم تو اپنے والے کو باہر نکال رہے ہیں، یہ کافر، یہ مشرک، یہ منافق، مسجدوں میں لکھ کے رکھے ہوئے ہیں نو انٹری، تو اذان میں بھی لکھ دیجیے نو انٹری، چلے گا؟ نہیں چلے گا۔ اس لیے زبان کا استعمال صحیح کیجیے، ہر جگہ صحیح کیجیے، مارکیٹ میں بھی صحیح کیجیے، گھر میں بھی صحیح کیجیے، باہر بھی صحیح کیجیے، آپ اگر اسکول میں پڑھتے ہیں تو وہاں بھی صحیح کیجیے، کالج میں وہاں صحیح کیجیے، ہر جگہ۔ کوئی دیکھے نہ دیکھے اوپر والا دیکھ رہا ہے، اور دو نگران متعین ہیں، کس کو ہم اور آپ موقع دے رہے ہیں؟ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم لوگوں کو زبان کے صحیح استعمال کی توفیق دے، اللہ ہم سب گناہ گار ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔